अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। जी, आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम इंशाल्लाह शीन, काफ, रा हरूफ मादा को इस्तेमाल करते हुए बाब नून से पॉसिबल कलिमात देखेंगे। फिल माजी के 14 सीगे, फिल मुतारी के 14 सीगे, अमर के 6, नहीं के 6, फाइल कितनी तरह से आ सकता है, मरफू, मंसूब और मजरूर, मफूल और मस्दर के बारे में इंशाल्लाह हम देखेंगे। हम सारी तसरीफ करेंगे शीन, काफ, रा हरूफ मादा की, लेकिन कुरान पाक से मिसालों के साथ इंशाअल्लाह ताला। आपके लिए मिसालें भी कुरान से, आयात कुरान पाक में ये कहाँ कहाँ आए हुए हैं ये अल्फाज, वो मिसालें भी आपके लिए इस लेसन में मौजूद हैं। अगर आप देखना चाहें तो इस वीडियो को मुकम्मल देखें और इस तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और अगर ये सब आपको पसंद आए तो आप लाइक भी कीजिएगा। जी, तो हम देखते हैं कुरान पाक में शीन, काफ, रा हरूफ मादा कहाँ कहाँ इस्तेमाल हुआ है। फ़िल माजी और मुदारे आप देखेंगे कि सूरह नम्ल आयत नंबर 40 के अंदर, ये एक ही आयत के अंदर माजी भी मिलेगा और मुदारे के भी दो तरह के सीखे आपको नजर आएंगे। तो ये इंशाल्लाह आपको दिखाए जाएंगे इसी लेसन के अंदर। फ़िल अम्र सूरह लुकमान आयत नंबर 14, इस्मिल फाइल सूरह बकरा आयत नंबर 158, इसमें मफूल सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 19 में। यहाँ पर 9 जो है वो मिस हो गया है। इसमें मुबालगा सूरह इब्राहिम आयत नंबर 5 में। किसी नेमत और भुलाई का एतराफ करना, ये मतलब है इसका। एहसान मानना, शुक्र करना। फाइल क्या है? शुक्र करने वाला। तो इंशाल्लाह हम फिल माजी के पहले पॉसिबल कलिमात देखते हैं। मुजक्कर गायब में वाहिद का सीगा बनेगा शकरा, उसने शुक्र किया। शकरा, उन दो ने शुक्र किया। शकरू, उन सब ने शुक्र किया। मोनस गायबा वाहिद में हो जाएगा शकरत, उस एक मोनस ने शुक्र किया। मुसन्ना में हो जाएगा शकरता, उन दो मोनस ने शुक्र किया। शकरना, उस उन सब मोनसों ने शुक्र किया। मुजक्कर हाजिर में हो जाएगा शकरता, आपने शुक्र किया। जब भी हाजिर का वर्ड आ जाए आप या तू के साथ या तुम के साथ तर्जुमा करेंगे। आप जो है वो थोड़ा सा ताजीम के लिए बोल दिया जाता है। शकरता, तुमने शुक्र किया। शकर तुमा, तुम दो ने शुक्र किया। शकर तुम सब ने शुक्र किया। मोनस हाजिरा हो जाएगा शकरती, आप एक मोनस ने शुक्र किया। शकर तुमा, आप दो मोनस ने शुक्र किया। शकर तुन्ना, आप सब मोनसों ने शुक्र किया। मुतकल्ली में हो जाएगा शकर तू, मैंने शुक्र किया। शकर ना, हमने शुक्र किया। तो आगे देखते हैं फिल मुजारे की गर्दान। वाहिद मुजक्कर गायब से शुरू करते हैं। यशकुरु, वो शुक्र करता है या करेगा। जैसे आप सब जानते हैं मुदारे जो है ये हाल और मुस्तकबिल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। तो इसका तर्जुमा दोनों तरह से ही किया जाता है। यशकुरु, वो शुक्र करता है या करेगा। बाद में कुरान पाक में इसके असलूब हैं कि कहाँ पर इसका मुजारे का तर्जुमा हाल में किया जाएगा और कहाँ तर्जुमा जो है वो मुस्तकबिल में किया जाए, वो भी इंशाल्लाह हम जल्द देखेंगे। यशकुरु, वो शुक्र करता है या करेगा। यशकुरानी, वो दो शुक्र करते हैं या करेंगे। यशकुरूना, वो सब शुक्र करते हैं या करेंगे। मोनस गायबा हो गया तशकुरु, आप वो एक मोनस शुक्र करती है। तशकुरानी, वो दो मोनस शुक्र करती हैं। यशकुरना, वो सब मोनस शुक्र करती हैं। हाजिर के सीगों में हो जाएगा तशकुरु, तुम शुक्र करते हो या करोगे। तशकुरानी, तुम दो शुक्र करते हो या करोगे। तशकुरूना, तुम सब शुक्र करते हो या करोगे। मोनस हाजिरा हो जाएगा तशकुरीना, तुम एक मोनस शुक्र करती हो या करोगी। तशकुरानी, तुम दो मोनस शुक्र करती हैं या करोगी। तशकुरना, तुम सब मोनस शुक्र करती हो या करोगी। अशकुरु, मैं शुक्र करती हूँ। नशकुरु,
ہم شکر کرتے ہیں. تو ابھی جو میں آپ کو آیات دکھاؤں گی اس میں اشکرو اور یشکرو فعل مضارع سے استعمال ہوا ہے. فعل امر کی گردان دیکھ لیتے ہیں. اشکر، اشکر شکر کر، تو شکر کر. اشکرا تم دو شکر کرو، اشکرو تم سب شکر کرو، اشکری تم ایک مونس شکر کرو، اشکرا تم دو مونس شکر کرو، اشکرنا تم سب مونسیں شکر کرو. فعل نہیں میں ہو جائے گا لا تشکر تم مت شکر کر، لا تشکرا تم دو مت شکر کرو، لا تشکرو تم سب مت شکر کرو، لا تشکری تم ایک مونس مت شکر کرو، لا تشکرا تم دونوں مت شکر کرو، لا تشکرنا تم سب مونسیں مت شکر کرو. اسم الفاعل ہو جائے گا شاکرون، فاعلون کے وزن پر شاکرون. شاکرون مرفوع حالت، شاکرن منصوب حالت اور شاکرن مجرور حالت. مفعول کا ہو جائے گا مشکورن، مشکورن اور مشکورن. اور یہ الف آپ کو بتایا پہلے بھی کہ تنوین جب فتحتین کی ہوگی تو آگے ایک الف رسم الخط کے طور پر لکھا جاتا ہے. مصدر میں یہ وزن ہو جائے گا شکرن اور اس میں مبالغہ میں ہو جائے گا شکورن. یہ سارے انشاءاللہ ہم اب قرآن پاک سے مثالیں دیکھتے ہیں. سورہ نمل آیت نمبر 40، اس میں آپ دیکھیں کہ یہاں پر فعل مضارع واحد متکلم کا صیغہ استعمال ہوا ہے اشکرو. ٹھیک ہے، فعل مضارع واحد متکلم کا صیغہ استعمال ہوا ہے اشکرو. تو یہاں پر ترجمہ ہوگا میں شکر کرتی ہوں. یہاں پر تو آپ کرتا ہوں لکھا ہوا نظر آیا ہوگا لیکن میں پڑھ رہی ہوں تو اس لیے میں بول رہی ہوں میں شکر کرتی ہوں. شکرا اس نے شکر کیا، ماضی کا صیغہ واحد مذکر غائب کا صیغہ. یشکرو وہ شکر کرتا ہے، یہاں پر مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ استعمال ہوا ہے. تو یہاں پر دیکھیں ایک آیت میں یہ حروف مادہ کے 3 طرح کے کلمات استعمال ہوئے ہیں. مضارع سے 2 آئے ہیں اور ماضی سے 1 آیا. مضارع واحد متکلم اور واحد غائب کا صیغہ استعمال ہوا ہے. آگے دیکھتے ہیں سورہ لقمان. سورہ لقمان میں استعمال ہوا ہے اشکر، فعل امر استعمال ہوا ہے واحد مذکر کا صیغہ فعل امر استعمال ہے اشکر. جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ حمزۃ الوصل جب ہمیں قرآن پاک میں نظر آتا ہے تو یہ بغیر حرکت کے نظر آتا ہے اور ملاتے ہوئے یہ حمزۃ الوصل پڑھا نہیں جاتا. جب یہاں سے ابتدا کی جاتی ہے تبھی یہ حمزہ پڑھا جاتا ہے. اور یہاں پر اشکر ہم نے پڑھنا تھا کیونکہ تیسرے حرف کے اوپر پیش ہے تو ہم نے اس حمزۃ الوصل کو پیش دی ہے. تو یہاں پر مطلب بھی دیکھیں گے تو کیا آئے گا شکر کر. اب لی یہ جو آگے بات ہو رہی ہے میرا، ٹھیک ہے. تو اشکر کا مطلب کیا ہے شکر کر، یعنی کہ حکم دیا جا رہا ہے کہ شکر کیے کریں. جی اس کے بعد اسم الفاعل. اسم الفاعل یہ مشہور آیت ہے سورہ البقرہ آیت نمبر 158. جب عمرہ کرتے ہوئے آپ صحیح سٹارٹ کرتے ہیں تو اس وقت یہ آیت پڑھی جاتی ہے. تو یہاں پر دیکھیں اسم الفاعل کا وزن یہاں پر آیا ہوا ہے شاکرون، شاکرون یعنی کہ شکر کرنے والا. اور حالت کون سی استعمال ہے مرفوع. جب بھی کوئی اسم آپ کے سامنے آئے گا تو اسم کی 4 چیزیں آپ نے دیکھنی ہے کہ اس کی جنس کون سی ہے، اس کا عدد کون سا ہے، اس کی وسعت، اس کا اعراب. تو یہ یہاں پر دیکھیں چاروں چیزیں یہاں مینشن کی ہوئی ہیں. شاکرون کیا ہے، مذکر ہے، واحد ہے، نکرہ ہے اور حالت رفع میں ہے. اگر آپ کو اس حوالے سے اسم کے حوالے سے ڈیٹیل ویڈیو دیکھنی ہے وہ بھی چینل پر پلے لسٹ میں آپ کو مل جائے گی. تو میں ساتھ یہاں پر اینڈ میں اٹیچ کر دوں گی تو آپ لوگ دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں. جی سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 19 میں یہ مفعول کے طور پر استعمال ہوا ہے، اس میں مفعول. ٹھیک ہے، تو یہاں پر بھی دیکھیں یہ ایک اسم تھا تو اسم کو ہم نے 4 طرح سے پہلے دیکھا کہ اس کی جنس دیکھا، وہ مذکر تھا، واحد تھا، نکرہ تھا اور منصوب حالت نظر آ رہی تھی ہمیں. ٹھیک ہے، تو یہ یہاں پر اسم المفعول کے طور پر یہاں پر ہمیں نظر آیا ہے. اور اس کا اگر ترجمہ کریں تو شکر، جس کا شکر کیا جائے وہ آ جائے گا یہاں پر مشکورن، جس کا شکر کیا جائے. ٹھیک ہے، تو اب آگے دیکھتے ہیں سورہ ابراہیم آیت نمبر 5 میں. اس میں مبالغہ کے طور پر یہ استعمال ہوا ہے. اس میں مبالغہ کا وزن ہم نے تصریف میں دیکھا شکورن، تو یہاں پر یہ شکورن یعنی کہ مجرور فارم میں استعمال ہوا ہے. تو جب یہ بھی اسم ہے تو اس کی بھی 4 چیزیں ہم نے دیکھی کہ یہ اس کی جنس کون سی ہے، یہ مذکر تھا،
یہ واحد ہے، یہ نکرہ ہے، اور یہ مجرور حالت میں آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اور شکر گزار، مبالغہ، بہت زیادہ شکر کرنے والا، یعنی کہ شکر کرنے کا جو پیمانہ ہے نا، وہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ مبالغہ کہتے ہیں کہ بڑھانا کسی چیز کو، یعنی کہ شکر گزار، بہت شکر گزار، اس طرح کا ترجمہ اس کا کیا جاتا ہے۔ بیسیکلی ہمارا تو یہاں پر جو لیسن تھا ابھی کا، وہ صرف تھا ہم نے اسما یا افعال جتنے اس حروف مادہ سے قرآن پاک میں استعمال ہوئے ہیں اس کی ایک ایک مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ تو جو باقی مفہوم ہے یا جو تفاسیر میں اس کا زیادہ آپ بہترین طریقے سے ترجمے دیکھ سکتے ہیں، لیکن بیسک ترجمہ میں نے آپ کو یہاں پر بتا دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے علم اور ہمارے عمل میں برکت عطا فرمائے، ہمارے اس علم کو ہمارے لیے نفع بخش بنائے۔ قرآن پاک میں جب ہم اس حروف مادہ سے الفاظ دیکھیں تو ان کو پہچان کر ان کو صحیح طریقے سے ترجمہ کرنے کے ہم قابل ہو جائیں انشاءاللہ تعالی۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ورڈ کے ساتھ ہم دوبارہ آپ ویڈیو بنائیں گے۔ تو ابھی کے لیے دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔